अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। और जनाब दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से हों। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आपके शहर का मौसम कैसा है ये भी बताइए। गीज़र चला रहे हैं या पंखे चला रहे हैं या एसी चल रहा है, इस बारे में भी ज़रूर बताइएगा। अभी तो मौसम मुझे कुछ कंफ्यूजिंग सा लग रहा है। दोपहरें जो हैं वो बहुत तपी हुई हैं और रातें जो हैं वो ठंडी ठंडी हैं। पंखे की भी अजीब सूरत हाल है। पंखा चलाओ तो ठंडक लगती है, ना चलाएं तो गर्मी लगती है। बस ऐसा ही कुछ मौसम जा रहा है, लेकिन सर्दी की दस्तक है, सर्दी की आमद है। सर्दी बता रही है कि मैं आ रही हूँ और ये एहसास बहुत अच्छा लग रहा है। आपको सर्दी अच्छी लगती है या गर्मी अच्छी लगती है, कैसा मौसम पसंद है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वो सब लोग जो पहली बार चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं, आप सबको दिल से खुशामदीद। चैनल को विज़िट कीजिए और अगर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इसके अलावा मेरा एक और चैनल भी है जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, तो आप उसे भी विज़िट कीजिए और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अब बढ़ते हैं हम नावल की जानिब। तो जनाब इस नावल की फरमाइश जो है वो हमसे की है खुशी फ़ातिमा, हमिंग गर्ल और इरम शब्बीर ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा है आलिया बुखारी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 16। तहमीना के रवैये में आया बदलाव इतना वाज़ेह था कि जमीला को ख़तरे की घंटी सर पर बजती महसूस होने लगी। टन टनाटन। उसकी बढ़ती हुई गूंज से परेशान होकर वो दोबारा अपनी बहन से भी पैसों का तकाजा कर आई थी और कुर्बान अली को भी आइंदा के लिए हरी झंडी दिखानी शुरू करती थी। तेरी खातिर जितना जलील हो सकती थी होती रही, लेकिन अब आगे यहाँ सड़क पर आकर बैठ जाऊँ ये मेरे बस में भी नहीं कुर्बान अली। इस बार जब वो उससे मिलने गई तो साफ कह चुकी थी। कुर्बान अली ने इस बात को भी यूं ही एक और प्रेशर तकनीक समझकर कुछ खास तवज्जो नहीं दी थी। कौन निकालेगा तुझे, तेरे आसरे पर ही तो वहाँ वापस आने की उम्मीद लगाए बैठा हूँ। जल्दी कोई तरकीब लड़ा। ईमानदारी की बात है, अब अपना फोम के गद्दे वाला बेड बड़ा याद आता है। ज़िंदगी में पहली बार आराम का मज़ा भी आया तो इतने मुख्तसर अरसे के लिए। उसकी छोटी छोटी आंखों में बड़ी हरीस सी चमक बढ़ने लगी। सब नसीब की बात है। जमीला ने बेजारी से सर को हल्के से झटका। तू ही क्या, अब तो हम भी डरे बैठे हैं। तहमीना पहले जैसी नहीं रही है कुर्बान अली, पैसे पैसे का हिसाब रखती है और मुझ पर तो जैसे भरोसा ही नहीं रहा है उसे। खैर यहाँ तो उसका हक बनता है, पैसों के मामले में तो कोई बेवकूफ़ ही तुझ पर एतमाद करेगा। वो बड़े ज़ोर से कहकहा मारकर हंसा। लानत हो मुझ पर जो मैं यहाँ चली आती हूँ। वो दिल मिलाकर उठ खड़ी हुई। और तू जितना चाहे मजाक उड़ा ले कुर्बान अली, लेकिन हकीकत यही है कि मेरी आधी से ज़्यादा बेईमानियाँ तेरे नशे की लानत की नज़र हुई हैं। सब कुछ मैंने हजम नहीं किया। तुझ जैसे नाकारा आदमी को बराबर का हिस्सेदार बनाकर रखा। औलाद से बुरी बन गई, लेकिन तेरे जैसे तैसे साथ निभाती आई हूँ। आज वह बहुत ज़्यादा परेशान थी। कुर्बान के बार बार हाथ पकड़ने पर भी वापस दोबारा नहीं बैठी। रहने दे बस, मेरा दिल ठिकाने पर नहीं है। कितने दिन से अच्छे आसार नहीं हैं तहमीना के। पता नहीं क्या बनना है हमारा। वो सड़क पर खड़ी होकर रिक्शा को हाथ देने लगी तो कुर्बान अली को पहली बार हालात की संजीदगी ने गड़बड़ाया। कसकर रख तहमीना को, सारा तेरी ढील का नतीजा है। सर पर चढ़ा लिया है लड़की को। मेरी ढील? जमीला तल्खी से मुस्कुराई। ढील ना दी होती तो आज वो इस जगह खड़ी होती, वहीं मोहल्ले के किसी घर की बहू बनकर 2-4 बच्चों की माँ भी बन चुकी होती और हम इसी तरह फाके काट रहे होते। रिक्शा पास आकर खड़ा हो चुका था। अच्छा कुछ पैसे तो दे दे, कसम से एक पाई नहीं है। आदि फकीरों की तरह उसके भी रटे रटाए जुमले थे। जमीला ने बटवा खोलकर चंद रुपए निकालकर बेनियाजी से उसके हाथ में पकड़ाए और रिक्शा ड्राइवर को चलने का इशारा किया। कुर्बान अली को अगली बात करने का भी मौका नहीं मिला। महज 200 रुपये। हाथ में थामे हुए रुपयों को जमीला के जाने के बाद उसने बेयकीनी से देखा था। क्या जमीला उसे सिर्फ 200 रुपये देकर जा सकती है? इस गई गुजरी औकात में भी उसे तौहीन के एहसास ने बुरी तरह सुलगाया। बहुत ही मक्कार औरत है। अकेले अकेले सारा माल हजम करने की फिक्र है, इसीलिए बैठी कहानियां घड़ रही थी। तो भी किसकी बातों में आता है कुर्बान अली। दांत कचकचाकर उसने खुद अपने आप को ही लताड़ा। जमीला का रिक्शा बहुत तेज़ी से दूर होता जा रहा था और उसमें बैठी जमीला सोचों में गुम। घबराहट गुस्से में और गुस्सा फिर से घबराहट में मुब्तला कर रहा था। आज अगर तहमीना कमाने लगी तो कौन सा एहसान कर रही है हम पर। एक वक्त था कि मैं अकेली इन सबको पाल रही थी, कैसे भी कहीं से भी लाती, इनका पेट भरती थी। ना कभी एहसान जताया, ना ही गुस्सा दिखाया। खुद अपनी खिदमत करने से जो मोरल सपोर्ट हासिल हुई थी उसका जवाब नहीं था। वापस ऊपर अपने फ्लैट पर पहुंचने तक किसी न किसी हद तक खुद एतमादी की बहाली हो ही गई थी। लाउंज में मैं ना अकेली बैठी थी।
کیا ہوا؟ خالہ نے پیسے دیے؟ اسے دیکھتے ہی وہ تیزی سے اٹھ کر پاس آئی۔ جمیلہ نے گھور کر اسے دیکھا۔ میں کوئی خالہ کے ہاں گئی تھی جو گھستے ہی جواب طلبی شروع کر دی میری۔ پھر کہاں تھی اتنی دیر سے؟ میں نے تو اتنی دعائیں مانگی کہ خالہ ہی پیسے واپس کر دیں، آپا کا کچھ تو موڈ ٹھیک ہو۔ میں نہ مایوس ہو کر واپس صوفے پر جا بیٹھی۔ نہیں ہونا تیری آپا کا موڈ ٹھیک، پیسوں کا تو بہانہ ہے، پہلے ہی ہم سے جان چھڑانے کی فکر میں تھی۔ آہستہ بولو اماں۔ ہاتھ کے اشارے سے مینا نے اسے اندر کمرے میں تہمینہ کی موجودگی کا احساس دلایا تو وہ سر جھٹک کر رہ گئی۔ ویسے تم نے بھی تو حد ہی کر دی، ہمارے اپنے خرچ کم تھے جو تم نے خالہ اور ابا کو بھی آپا کے ذمے لگا دیا۔ کتنا منع کرتی تھی تمہیں میں کہ اتنا بوجھ مت ڈالو کہ دوسرا عاجز ہی آ جائے۔ پیسوں کی گمشدگی اب کھلا راز تھی۔ مینا اور گڈو دونوں ہی بڑھ بڑھ کر ماں کو مورتے الزام ٹھہراتے تھے اور خود پر الزام آتا دیکھ کر خالہ کو دی جانے والی امداد کا قصہ تہمینہ کے بھی گوش گزار کر چکے تھے۔ بھاگی نہیں جا رہی پیسے لے کر، دے دے گی واپس میری بہن، کیوں مرے جا رہے ہو تم سب؟ 100 روپے تو کبھی واپس نہیں ہوئے، 20,000 ضرور واپس کریں گی، اور اس سے پہلے جو کچھ دیا اس کی تو آپا کو خبر بھی نہیں ہے۔ برا مت مناؤ اماں، لیکن بالکل ہی فقیر گھرانہ ہے تمہاری بہن کا، یہاں کسی کو بھی لگام نہیں ڈالی گئی تھی، سو مینا بھی جو منہ میں آیا کہتی چلی گئی۔ جمیلہ نے کھا جانے والی نگاہ سے اسے دیکھا، تبھی کمرے میں سے تہمینہ آتی دکھائی دی۔ مینا چائے تو بناؤ۔ وہ شاید سوتے میں سے اٹھ کر آئی تھی اور یہاں ہونے والی گفتگو کا کوئی بھی لفظ نہیں سن پائی تھی۔ تھکے تھکے سے انداز میں وہ جمیلہ کے بالکل قریب بیٹھی تھی۔ کئی دن سے وہ گھر پر ہی نظر آ رہی تھی، ہمدانی کے آفس بھی جانا چھوڑ دیا تھا، نہ ہی کسی ایڈورٹائزنگ ایجنسی کا ہی چکر لگا رہی تھی۔ آمدنی کا ہر ذریعہ فی الحال موقوف تھا۔ معلوم نہیں کیا ٹھانی ہے دل میں۔ کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے جمیلہ نے پھر سے اندازے لگائے۔ وہ بے تاثر سا چہرہ لیے گود میں رکھے ہاتھوں پر نگاہ جمائے ہوئے بیٹھی تھی۔ طبیعت تو ٹھیک ہے بیٹا، اتنی سست کیوں ہو رہی ہے؟ لہجے میں سوچی سمجھی مٹھاس بھر کر وہ سرک کر اور قریب ہوئی۔ کچھ نہیں اماں، بس ایسے ہی۔ تہمینہ نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے کندھے سے ہٹایا۔ اتنے دن سے گھر میں بند ہے، کہیں گھوم پھرا دل ہی بہل جائے گا۔ کہاں جاؤں؟ کہیں بھی، ہمدانی کے آفس، کہیں ایڈورٹائز والوں کے، اور کچھ نہیں تو اس سیف الاسلام سے ملا، اسے تو بہت پسند کرتی ہے تو۔ سب مصروف ہوتے ہیں آج کل اماں، کسی کے پاس بھی فرصت نہیں ہے، بہت کام ہے۔ یہ تو اور بھی اچھی بات ہے، جمیلہ پرجوش ہوئی۔ جائے گی تو کام بھی مل جائے گا، کیا فائدہ گھر میں بس فالتو بیٹھنے کا، یوں ہی وقت ضائع ہو رہا ہے۔ کوئی اور وقت ہوتا تو شاید تہمینہ اس نصیحت کی نوبت ہی نہیں آنے دیتی، لیکن اس وقت لفظ فالتو کسی پن کی طرح چبھا تھا۔ پہلے کی بات اور تھی اماں، کام مانگنا برا نہیں لگتا تھا، لیکن اب بہرحال کام اتنا تو کر ہی لیا ہے کہ لوگ چاہیں تو خود بھی بلا سکتے ہیں۔ خود پر ضبط کرتے ہوئے اس نے سادہ سی وجہ ہی بیان کی۔ جمیلہ کے لیے اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ وہ کام کے موڈ میں قطعی نہیں ہے، اور یہاں اس فیلڈ میں یہ رویہ خود اپنے پیروں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف تھا، اور تہمینہ یہی کرنے جا رہی تھی۔ اب جب کہ پاؤں جمنے شروع ہوئے تھے، پھر سے سائیڈ لائن میں کھڑے ہونے کی تیاری۔ دیکھ تہمینہ، جو کچھ بھی ہماری غلطیاں ہیں انہیں بھول جا بیٹا، لیکن اپنے کام کی تو فکر کر، بہت محنت کی ہے تو نے یہاں تک آنے میں۔ مینا چائے لے آئی تھی اور کچن سے نکلتے ہوئے اس نے ماں کی بات بھی سن لی تھی۔ ہماری غلطیاں نہیں، اپنی غلطی کہو اماں، کم از کم میں نے اپنی آپا کے ساتھ کبھی بے وفائی نہیں کی، مانگ کر چاہے جتنے مرضی روپے خرچ کیے ہوں، لیکن خدا نہ کرے جو بغیر پوچھے 1 روپیہ بھی اٹھاؤں۔ چائے کا کپ تہمینہ کے سامنے رکھتے ہوئے وہ بہت دعوے سے کہہ رہی تھی۔ جمیلہ کا دل چاہا کہ کس کے ایک تو لگا ہی دے۔ مینا کے عجیب نفسا نفسی کے عالم طاری ہوتا جا رہا تھا، گھر میں ہر ایک اپنا الو سیدھا کرنے کی فکر میں تھا۔ پہلے باپ کو رخصت کیا، اب ماں بھی جائے جہنم میں بس اپنے پاؤں جمانے کی فکر میں ہوں۔ مجال ہے جو کبھی میری بھی طرفداری کر جائیں یہ دونوں بہن بھائی، ساری خوشامد تہمینہ ہی کی ہے۔ غم و غصے کی تند لہر جمیلہ کو اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ ایسے ہی منمانی کرنے دوں گی ان سب کو، میرا بھی نام جمیلہ نہیں جو اس اولاد کو کنٹرول بھی نہ کر پائی۔ قربان علی کی طرح ہاتھ جھاڑ کر یہاں سے نہیں نکلوں گی، یہ بات تو پکی ہے۔ کمر پر ہاتھ رکھ کر اٹھتے ہوئے اس نے جیسے خود سے عہد کیا۔ مینا اور تہمینہ دونوں ہی نے اس کے اٹھنے کا کوئی نوٹس نہیں لیا۔ کمرے کی طرف جاتے ہوئے جمیلہ نے مڑ کر ان دونوں کی طرف دیکھا۔ ان دونوں میں سے کوئی بھی اس کی طرف متوجہ نہیں تھی۔ تہمینہ کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آنی شروع ہو گئی تھی، اور مینا ابھی بھی یکساں رفتار سے باتیں بنائے جا رہی تھی۔ سارے پیسے اب تم خود اپنے پاس رکھا کرو آپا، جو سامان لینا ہو بس میں اور تم خود نیچے چل کر لے لیا کریں گے۔ اماں کو تو اب پیسے دینا بالکل بند کرو، یہ نہیں باز آئیں گی ابا اور خالہ کو نذرانہ پیش کرنے سے۔ جمیلہ کی موجودگی کی پرواہ کیے بغیر وہ بہن کو آئندہ کا لائحہ عمل سمجھا رہی تھی۔
تبھی ایک عجیب سے احساس سے ان دونوں نے بیک وقت جمیلہ کی طرف دیکھنے پر مجبور کیا۔ کھانے کی میز کے قریب وہ کرسی کو پکڑے بری طرح آگے پیچھے جھول رہی تھی۔ اماں! اس سے بیشتر کہ وہ گرتی، ان دونوں نے دوڑ کر اسے سنبھالا۔ جمیلہ کی آنکھیں سختی سے بند تھیں۔ کیا ہوا ہے اماں؟ ان دونوں نے فکر مند ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ دروازے سے اندر آتی رکشی کو اس نے ایسی نگاہوں سے دیکھا جیسے کوئی بدروح یا آسیب دکھائی دیا ہو۔ تم؟ چھوٹا سا ذہن پار کر کے وہ دوسرے لمحے ہی برآمدے میں اس کے سر پر آ کھڑی ہوئی تھی۔ اتنی مشکل سے تمہارا گھر ملا ہے، کب سے انہی گلیوں اور سڑک پر چکراتی پھر رہی ہوں۔ ایک تو تم نے ڈھنگ سے ایڈریس تک نہیں سمجھایا تھا، وہ تو شکر ہے کہ مجھے گھر کا نمبر یاد رہ گیا تھا، مگر یہ سڑک اور گلیاں تو اتنی لمبی ہیں کہ سرا نہیں ملتا ان کا۔ سمیہ کی گفت اور بددلی کو یکسر نظر انداز کیے وہ اس ساری تگ و دو کی کہانی سنانا شروع ہوئی جو یہاں آنے میں اس نے کی تھی۔ ضرورت کیا تھی؟ فون پر بات ہو تو گئی تھی، پھر خواہ ہی پریشانی مول لی۔ سمیہ کی بے اعتنائی صاف صاف کہہ رہی تھی کہ رکشی کو یہاں آنے کی قطعی ضرورت نہیں تھی، مگر وہ کن ذہن تھی یا پھر ضرورت سے زیادہ ہوشیار جو اس صاف صاف اشارے کو بھی نظر انداز کیے جا رہی تھی۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ کسی بھی لڑکی کو تمہارے گھر کے بارے میں نہیں پتا۔ اتنے سال سب کالج میں بھی ساتھ رہے مگر کبھی کوئی تمہارے ہاں نہیں آیا۔ سمیہ نے اب تک اسے بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا تھا۔ وہ خود ہی پاس پڑی کرسی کھینچ کر بیٹھنے لگی تو پرانی لکڑی کی کرسی چرچرائی۔ لیکن دیکھ لو میں پہنچ ہی گئی۔ اطراف میں نگاہ ڈالتے ہوئے وہ فخر سے مسکرائی۔ سمیہ نے اس کی بات سے زیادہ اس کی نگاہ کا نوٹس لیا تھا۔ صحن میں دھوپ میں بیٹھی ماں جو اس نئی مہمان کے سلام کا خوش دلی سے جواب دے کر پھر سے لحاف میں ڈورے ڈالنے میں مصروف ہو چکی تھی، یا پھر دیوار کے ساتھ رکھے لحاف گدوں کا اونچا ڈھیر، ان 2.5 کمروں والے گھر کے کونے کونے سے ٹپکتی ہوئی خستہ حالی، کیا چھپا رہ گیا رکشی سے محض ایک نظر میں؟ وہ ساری حقیقتیں جو اس کے نزدیک بے حد توہین آمیز تھیں اس ایک نگاہ میں آشکار ہو گئی تھی۔ ایسی کیا ایمرجنسی تھی جو تم کو یہاں آنا پڑا؟ ایک تو دن میں یونیورسٹی آنے ہی والی تھی میں۔ بھرم ٹوٹنے کی تکلیف اسے بری طرح تلخ کر رہی تھی۔ اس کا بس چلتا تو شاید وہ اس وقت رکشی کو دھکا دے کر گھر سے ہی باہر نکال دیتی۔ ایک تو دن اور؟ مصنوعی سی حیرت طاری کرتے ہوئے وہ اس طرح زور سے چلائی جیسے یونیورسٹی میں خود کو پوز کرتی تھی۔ امینہ بیگم نے بھی چونک کر اپنے کام سے سر اٹھا کر ان دونوں کی طرف دیکھا اور پھر حالات کو معمول پر پا کر واپس اپنے سامنے پھیلے لحاف پر جھک گئی۔ اندازہ ہے تمہیں تم کتنے دن مس کر چکی ہو؟ اور یہ حال کیا بنا رکھا ہے؟ بہت زیادہ بیمار پڑ گئی تھیں کیا؟ رکشی یہاں تک پہنچ کر خاصی ایکسائٹیڈ تھی، سو سوال در سوال کر رہی تھی۔ ظاہر ہے کوئی وجہ تھی تبھی نہیں آ رہی تھی، ورنہ اپنی خوشی سے کوئی چھٹی کر کے نہیں بیٹھتا۔ چلو اندر کمرے میں بیٹھتے ہیں۔ اس کی بیزاری بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ اندر بھی کوئی فاخرانہ نشست منتظر نہیں تھی، پھر بھی باہر کی مستقل شرمندگی سے بہتر حالات تھے۔ اتنی بوریت ہے تمہارے بغیر کہ میں تو خود کئی چھٹیاں کر چکی ہوں، اوپر سے تمہیں پوچھنے والوں کا رش بلا مبالغہ کتنے ہی لوگ فکر مند ہیں تمہارے نہ آنے سے۔ میں تو جواب دے دے کر بھی تھک گئی۔ اس قسم کی اطلاعات بڑی پسندیدہ تھیں، غرور اور خود پسندی کو بڑھاوا دینے میں ٹانک کا سا کام دکھاتی، لیکن آج ایسا کوئی احساس نہیں جاگا۔ الٹا یہ لگا جیسے سامنے بیٹھی رکشی یوں ہی تفریحاً جھوٹ بول رہی ہے۔ کچھ لوگ تو باقاعدگی سے محض تمہارے دیدار کی خاطر ہی ہمارے ڈپارٹمنٹ کا چکر لگاتے ہیں، اور میرا جواب سن کر بڑی مایوسی سے کوئی اور بات کرو رکشی۔ ہیں؟ وہ متعجب ہو کر سمیہ کی شکل دیکھنے لگی۔ اپنی دانست میں تو اس نے سمیہ کا من پسند موضوع چھیڑا تھا، مگر اس کا چہرہ کچھ اور ہی کہانی سنا رہا تھا۔ ہوا کیا ہے سمیہ؟ سچ سچ بتاؤ، وہاں محمود اختر کی شادی میں کوئی ناگوار بات ہوئی ہے یا پھر ویسے ہی کوئی پریشانی ہے؟ وہ اس کے قریب کھسک آئی تھی اور بڑی فکر مندی سے سمیہ کی شکل دیکھ رہی تھی۔ کچھ بھی نہیں، وہاں شادی میں کیا ہونا تھا سوائے تھکاوٹ کے، پھر اتنے دن گھر سے دور رہنا، بیمار تو پڑنا ہی تھا۔ بنا اسے نگاہ ملائے جب وہ یہ کہہ رہی تھی، رکشی بہت غور سے اس کی شکل دیکھنے لگی۔ چہرے پر پھیلی زردی، آنکھوں کے گرد گہرے ہوتے ہلکے، اور سب سے بڑھ کر وہ شکستگی جو سمیہ کے پورے وجود سے ظاہر تھی، محض تھکان اور بیماری کی دین نہیں تھی۔ رکشی نے ایک گہری سانس لی۔ تو تم نہیں بتاؤ گی؟ اس بار اس نے جواب دینا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ چلو ٹھیک ہے، اب یہ تو بتاؤ کل سے آ رہی ہو نا یونیورسٹی؟ بس اب کوئی بہانہ نہیں، گھر سے نکلو گی تو طبیعت پر اچھا اثر پڑے گا، اتنا سارا کام جمع ہو گیا ہے تمہارے کرنے کے لیے۔ جان بوجھ کر رکشی نے دوسرا موضوع چھیڑا۔ وہ جلد باز نہیں تھی، جو کچھ بھی تھا سامنے آ ہی جانا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سمیہ کو اس کی باتوں میں دلچسپی لینی پڑ رہی تھی۔ امینہ بیگم چائے لے کر آئی تھیں۔ سمیہ نے ایک نگاہ میں ٹرے میں رکھے پیٹیز، چپس اور بیکری کے بسکٹوں کی پلیٹیں دیکھیں۔ ان کے ہاں اسباب مہمانداری محض چند چیزوں تک ہی محدود رہتے تھے،
اور اگر یہی رکشی یہاں کے بجائے وہاں ہارون کے گھر پر آتی تو ایک ایک چیز دیکھ کر حیرت اور رشک سے برا حال ہوتا اس کا، اور میں خود اپنی جگہ سے ہلے بغیر اس کی خاطر مدارت کے لیے محض احکام جاری کر رہی ہوتی۔ پل کے چھوٹے سے حصے میں وہ پھر وہیں پہنچی جہاں اب خیالوں میں بھی داخلہ ممنوع ہے کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ پیٹیز گرم ہے، ابھی کھا لو، سمیہ کے ابا لائے ہیں سامنے والی بیکری سے۔ نرم اور شفیق سی آواز اسے اس کے من پسند شیش محل سے واپس کھینچ کر لائی۔ معمولی سے لباس میں مہندی رگے بالوں والی کمزور سی امینہ بیگم بڑی عاجزی سے ٹرے رکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ حالات اور حقائق کا تضاد کتنا بھی تکلیف دے سہی، منہ موڑنا ناممکن تھا، اور اس نے تو ہوش سنبھالتے ہی اس تکلیف کو بار بار سہا تھا، مگر تب ایک امید ایک یقین میں بدل کر اس تکلیف کے عارضی ہونے کی نوید بھی دیتی تھی۔ پر اب تو کچھ بھی نہیں۔ بے دردی کے ساتھ سمیہ نے اپنی انگلیوں کو مسلا۔ بس اب کل سے یونیورسٹی آنا شروع کرو، میں تو سخت بور ہو گئی ہوں، تمہاری دوستی میں ویسے ہی دوسری لڑکیوں سے کٹ گئی ہوں، اب تو چاہوں بھی تو وہ منہ لگانے کو تیار نہیں ہوتی۔ ایک کے بعد ایک پیٹیز اٹھاتے ہوئے وہ مستقل اپنی ہی کہے جا رہی تھی۔ سمیہ یوں ہی حاضر غائب کسی کیفیت میں کچھ سنی اور زیادہ انسنی کرتی رہی۔ مزہ آ گیا۔ چائے کا آخری گھونٹ لے کر رکشی نے کپ رکھا۔ اب چلو اپنی روما سے ملوانے، یہاں تک آ گئی ہوں تو اس سے بھی مل کر ہی جاؤں گی، وہ کہتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ خیال تھا کہ سمیہ بھی ساتھ ہی اٹھے گی، مگر وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی تھی۔ روما آج کل بہت مصروف ہے اپنی بھابھی کے ساتھ۔ زارا کے لیے یہ چھوٹا سا لفظ استعمال کرنا بھی اس کے لیے آسان نہیں تھا، مگر کرنا پڑا۔ کیا؟ رکشی کے لب حیرت سے کھلے اور پھر بند ہوئے۔ روما کے بھائی کی شادی ہو گئی؟ ہارون نام تھا نا اس کا؟ رکشی کی یادداشت یقیناً اچھی تھی۔ سمیہ کو سوچ کر بھی یاد نہیں آیا کہ ایک آدھ بار سے زیادہ اس نے رکشی کے سامنے ہارون کا نام لیا ہو۔ اس طرح اچانک کیسے ہو گئی شادی؟ اس کی تو کوئی انگیجمنٹ وغیرہ بھی نہیں تھی، پھر ایک دم ہی کیسے؟ ایک کے بعد ایک سوال۔ شراکت کا تصور بھی اس کے لیے سہانے روح تھا، خواہ اس کے غم میں ہی ہو، اور یہ تو بہت ذاتی سا سلسلہ تھا۔ اتنا ایکسائٹڈ ہونے کی ضرورت نہیں، جس طرح سب شادیاں ہوتی ہیں یہ بھی ہو گئی، حیرت کی کیا بات ہے؟ وہ جو کچھ کہہ رہی تھی چہرہ اور آنکھیں ذرا بھی ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ رکشی اڑتی چڑیا کے پر گننے والی تھی، اور سمیہ کے دل کے چور کو تو پہلے سے ہی بھانپ کر بیٹھی تھی، سو پل بھر میں ہی سمیہ کی پراسرار بیماری کو اسی خوشخبری کے کھاتے میں ڈالا۔ لڑکی کیسی ہے؟ بہت خوبصورت ہے کیا؟ یوں ہی عام سی ہے، ہارون کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر کیسے کر لی ہارون نے اس سے شادی؟ میرا مطلب ہے کہ لڑکے تو آج کل سب سے زیادہ حسن پر ہی مرتے ہیں۔ رکشی کی حیرت بڑھنے لگی۔ سمیہ کے روشن وجود کے آگے کسی اور کا چراغ جلنا اتنا آسان کیسے رہا ہوگا؟ اس کے آگے آیا بڑا سا سوالیہ نشان فطری تھا۔ ہارون بہت مختلف ہے، وہ عام لڑکوں جیسا نہیں ہے۔ کھوئے کھوئے سے انداز میں جیسے وہ خود سے مخاطب تھی۔ اسے کیا متاثر کرتا ہے کیا نہیں، اس کا فیصلہ وہ خود ہی کرتا ہے۔ یہ گھسے پٹے اصول اس پر کوئی لاگو نہیں کر سکتا۔ اس کے اصول قاعدے ہی دوسرے ہیں، وہ تو کچھ اور ہی شے ہے۔ عجیب سی نگاہوں سے اس نے اپنی بات کے اختتام پر رکشی کو دیکھا تھا۔ اسے صاف لگا تھا کہ وہ کسی اور ہی دھیان میں کھوئی ہے۔ یقین گہرے یقین میں بدلا۔ سمیہ؟ ہاں، وہ واضح طور پر چونکی۔ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ لیٹ جاؤ تھوڑی سی دیر۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے رکشی نے بڑی ہمدردی سے اسے لٹانا چاہا، مگر وہ فوراً ہی اس کے ہاتھ کو جھٹک چکی تھی۔ ٹھیک ہوں میں، اور تم کیا یہاں روما کے بھائی کی شادی کا قصہ سننے آئی ہو جو اسی ایک بات کو لیے بیٹھی ہو؟ تھوڑا سا مڑ کر وہ اپنا تکیہ ٹھیک کرتے ہوئے بڑی ناگواری سے کہہ رہی تھی۔ رکشی کو اس بار اس کا انداز برا لگا۔ میں سمجھتی تھی کہ اصل میں تمہاری اور روما کی دوستی اتنی پکی ہے کہ خود بخود ہی لگنے لگا تھا کہ روما اپنے بھائی کی شادی تم سے ہی کرے گی۔ مجھے تو سچی بات ہے کہ ابھی بھی ٹھیک سے یقین نہیں آ رہا۔ تھوڑا سا برا منا کر وہ صاف گوئی سے کہہ گئی۔ سمیہ نے بڑے طنز آمیز انداز میں دھیرے سے سر کو جنبش دی۔ روما چاہتی تب نہ، کیا خبر اس نے چاہا ہی نہ ہو۔ وہ ایسی لڑکی تو نہیں ہے بہرحال، اور تم سے تو بہت زیادہ محبت بھی کرتی ہے۔ وقتی سلسلے ہیں سارے۔ آج روما کی کسی اچھی جگہ شادی ہو جائے تو دنیا کے دوسرے سرے پر بھی وہ ہنسی خوشی چل پڑے گی، میرا ساتھ دینے کے لیے یہی نہیں کھڑی رہ جائے گی۔ آج کل ہر شخص اپنا فائدہ اپنا مفاد پیش نظر رکھتا ہے، سچ میں تو نہ کوئی دوست ہے نہ ساتھی۔ وہ روما سے سخت بدگمان ہو چکی تھی۔ رکشی کی سمجھ میں یہ بات اچھی طرح سے آ رہی تھی۔ اتنی دیر میں پہلی بار اسے خوشی سی ہوئی۔ سمیہ کے ساتھ ایک گہری دوستی قائم ہونے کی خواہش کی تکمیل میں روما ہی آڑے آتی تھی، سو اب اس رکاوٹ کا بھی چلچلاؤ ہی تھا۔ ٹھیک کہتی ہو، روما بھی اتنی سیدھی نہیں ہے جتنا خود کو پوز کرتی ہے۔ اصل میں تو یہ سب پیسے والے اندر سے ایک جیسے ہیں۔ خود کو اعلیٰ ظرف ظاہر کرنے کے لیے ہم جیسے لوگوں سے دوستیاں تو خوب رکھ لیں گے، لیکن جہاں کہیں رشتے بنانے کی بات آتی ہے وہاں انہیں کلاس کلچر ہی بھاتا ہے۔ امیر لڑکا غریب لڑکی یا پھر غریب لڑکا امیر لڑکی سے فلمی کہانیاں ہیں۔
اب جب موقع مل ہی گیا تھا تو ایک جامعہ لیکچر دلوں میں چھپی منافقت پر وہ بھی دے ہی سکتی تھی۔ اب روما کو ہی دیکھ لو، کتنا دم بھرتی تھی بظاہر تمہارا، لیکن اندر سے دل اتنا بڑا نہیں تھا نا۔ حالانکہ وہ کوئی بھی لڑکی ہو، لیکن میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ تمہارے پیروں کی دھول بھی نہیں ہوگی۔ جوش خطابت میں وہ خود کتنے انصاف سے کام لے رہی تھی، اس پر دھیان دینے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ سمیہ خود حیرت زدہ تھی اس سارے معاملے میں، کبھی بھولے سے بھی جو اسے اپنے اور ہارون کے بیچ کھڑے اس طبقاتی فرق کا ڈر ستایا ہو۔ وہاں تو دل پر سہم طاری کرنے والے ایک ہی نام کی گونج تھی، زارا زارا زارا۔ تو کیا سچ مچ اہم زارا نہیں وہ روشن تضاد تھا جس پر ساری عمر جلتے رہنے کے باوجود بھی وہ کبھی خوفزدہ نہیں ہوئی تھی؟ شاید اسے خود پر بھی بھروسہ ضرورت سے زیادہ تھا۔ باہر اچانک ہی موٹر سائیکل کا ہارن بجنے لگا۔ میں چلتی ہوں، رکشی بات ادھوری چھوڑ کر ایک دم ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ کسی کے ساتھ آئی ہو؟ ہاں، میرا بھائی ہے، مجھ سے بڑا۔ اچھا، اسے رکشی کے بہن بھائیوں سے قطعی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے تو یہ تک بھی نہیں پتا تھا کہ اس کے کتنے بہن بھائی ہیں۔ رک جاتی نا بیٹا، کھانا کھا کر جاتی، دال بھرے پراٹھے پکا رہی ہوں، بس ذرا سی دیر ہی لگے گی۔ امینہ بیگم اپنا کاروبار سمیٹ کر کچن میں جا کھڑی ہوئی تھی، رکشی کو جاتا دیکھ کر وہیں سے پکاری۔ سمیہ کا حلق کڑواہٹ سے بھرا جا رہا تھا۔ دال بھری روٹی، کیا فخریہ پیشکش تھی۔ اپنی غربت پر ساری عمر بھی شرمانا نہیں آیا تو بھلا اب کون سا فرق پڑنے والا ہے؟ رکشی نے انہیں کیا جواب دیا اس نے سنا تک نہیں، بس یوں ہی جلتی کڑتی چلتی ہوئی دروازے تک آئی۔ اگر کوئی تمہاری پرواہ نہیں کرتا، محض تمہیں ساری عمر صرف استعمال کرتا ہے تو یہ ناقابل معافی ہے، اور یہ جرم اس وقت اور بھی بڑھ جاتا ہے جب اس کی وجہ محض وہ حالات ہوں جو صرف بدقسمتی کی وجہ سے ہمارے حصے میں آئے ہیں۔ دروازہ کھولنے سے پہلے رکشی نے اس کے تپتے ہوئے چہرے پر نگاہیں جماتے ہوئے بہت سکون سے کہا، بنا کسی پیش کی رازداری کے وہ اس کی خود بخود ہی سب سے بڑی ہمدرد بن چکی تھی۔ تم جیسی مضبوط لڑکی پر یہ شکست خوردگی ذرا بھی سوٹ نہیں کر رہی ہے۔ تم نے اپنے حصے کی چوٹ کھا لی ہے، اب دوسروں کی باری ہے، انہیں کیوں نہیں زخم چاٹنے کا موقع دیتی ہو؟ رکشی کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں بڑی تیز سی چمک اتر رہی تھی اور لہجے میں برف کی سی ٹھنڈ۔ سمیہ نے ایک بار بھی اس کی بات کاٹے بغیر ایک ایک لفظ کو بغور سنا تھا۔ رکشی کو یقیناً اس نے اب تک ٹھیک سے جانا ہی نہیں تھا، بلکہ اس نے کسی کو بھی جاننے سمجھنے کی کبھی نہ کوشش کی تھی اور نہ ہی اس کو ضرورت ہی محسوس ہوئی تھی۔ مدار محور جو بھی تھا ایک ہی تھا، پر اب بڑی فرصت تھی۔ ایک گہری سانس لیتے ہوئے سمیہ نے خود کو کمپوز کیا۔ کل سے یونیورسٹی آنا شروع کرو، آگے دیکھتے ہیں پھر۔ اس کے ہاتھ پر ہلکا سا دباؤ ڈالتے ہوئے رکشی نے دروازہ کھول کر باہر نکلتے ہوئے ایک بار پھر تاکید کی تو بہت دن بعد وہ واقعی مسکرا دی۔ ضرور آؤں گی۔ گڈ، یہ ہوئی نا بات۔ ہاتھ ہلاتے ہوئے رکشی سامنے کھڑی موٹر سائیکل کی طرف بڑھی، تبھی سمیہ نے بھی ایک اچڑتی ہوئی نگاہ اس طرف ڈالی تھی۔ پرانی سی موٹر سائیکل پر وہ یقیناً رکشی کا بھائی تھا۔ دونوں بہن بھائی میں گہری مماثلت واضح تھی، اور جس طرح وہ اسے گھور رہا تھا سمیہ کو قطعی ناگوار نہیں گزرا۔ وہ ایسی نگاہوں کی عادی تھی، بلکہ اب تو اگر لوگ اسے نہ دیکھتے تو اسے ضرور عجیب سا لگتا تھا۔ خدا حافظ۔ بائک پر بیٹھتے ہوئے رکشی وہیں سے چلائی۔ کتنی عجیب بات تھی کہ اس کی آمد جتنی ناگوار گزری تھی اتنی ہی سود مند ثابت ہوئی تھی۔ دروازہ بند کر کے اندر آتے ہوئے سمیہ نے خود کو بہت پرسکون محسوس کیا۔ آج اسے اچھی طرح اندازہ ہوا تھا کہ رکشی محض ٹائم پاس والی دوست نہیں تھی، آگے چل کر وہ اس کا حوصلہ اور ہتھیار ثابت ہونے والی تھی اس جنگ میں جو اب صرف اپنی جیت کے لیے لڑنے والی تھی، کسی دوسرے آپشن کا سوال ہی نہیں۔ چہرے پر آئے بالوں کو سمیٹ کر بل دیتے ہوئے وہ وہیں برآمدے میں پڑی کرسی پر آ بیٹھی۔ پیسی ہوئی دال میں ہرا مسالہ ملاتے ہوئے امینہ بیگم نے اسے کچن کی کھڑکی میں سے دیکھا اور حیرت بھری مسرت میں مبتلا ہوئی۔ سہیلی کے آنے کا یہ فائدہ تو ہوا کہ بچی کے چہرے پر واقعی مسکراہٹ کھلی۔ انہیں اندازہ بھی نہیں تھا کہ آج ایک اور دوستی کی بنیاد پڑی ہے، پچھلی ہر دوستی سے کہیں زیادہ گہری اور پر اسرار۔ مسز احمد کی بہن روما کے لیے پسندیدگی کا ڈھکا چھپا اشارہ تو اسی دن دے گئی تھی جب وہ اسے دیکھنے آئی تھی۔ انہیں روما کی سانولی رنگت بھائی تھی یا اس بھاری بھرکم جہیز کی تفصیل جو وہ وہاں جانے سے پہلے ہی اپنی بہن کی زبانی سن چکی تھی، اس سے قطع نظر کچھ تو اچھا ہونے جا رہا تھا۔ سو گھر کے ماحول میں خوشگوار سی تبدیلی پہلے ہی دن سے محسوس ہونے لگی تھی۔ تم نے بہت اچھا کیا تھا جو روما کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ اس روز سمیہ کو یہاں ہرگز نہ بلائے۔ چند دن گزر جانے کے بعد ہی صحیح دادی نے اس کی اس ایک کارکردگی کو بالآخر سراہا۔ سارا نے بڑی سکون بھری سانس لی۔ پہلے بھی چند بار ایسا ہوا کہ بنتی ہوئی بات سمیہ کی وجہ سے خراب ہوئی۔ یوں تو روما میں کوئی خرابی نہیں، لیکن سمیہ ساتھ ہوتی ہے تو لوگ خواہ کا موازنہ شروع کر دیتے ہیں۔ وہ چپ چاپ بیڈ پر بیٹھی الماری سے نکالے ہوئے ان کے کپڑے تہہ کرتی رہی۔ لڑکا تو ان کا چند مہینے بعد آئے گا پاکستان، لیکن مسز احمد نے کہا ہے کہ ایک آدھ دن میں وہ تصویریں بھیجیں گی لڑکے کی، تاکہ ہم لوگ بھی اپنا اطمینان کر لیں۔
दादी ने अपनी बात कहते हुए ज़रा रुककर ज़ारा की तरफ देखा। तुम सुन भी रही हो मेरी बात? पता नहीं क्यों उन्हें शुबह सा गुजरा। जी जी, उसने गड़बड़ाकर उनकी तरफ देखा। शादीशुदा ज़िंदगी में दिल चाहे ना चाहे हमा वक्त अलर्ट रहना भी ज़रूरी है, ये भी उसे अब पता चल रहा था। अभी भी रोमा को मना ही कर देना कि समिया को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। जब रिश्ता बाकायदा तय हो जाएगा तभी सबको बताना मुनासिब है। अच्छी तरह समझा देना उसे। सारा ने एक गहरी सांस अंदर उतारी। ये अच्छी तरह समझाने की भी खूब ही थी। जब भी उसने किसी को भी कुछ समझाने की कोशिश की थी, उल्टी मुंह की खानी पड़ती थी। और ये तो सीधा सीधा रोमा और समिया के बीच आ खड़े होने का सिलसिला था। बिना कुछ कहे वो खड़ी होकर तय किए हुए कपड़े अलमारी में तरतीब से रखने लगी। दादी की तवज्जो भी चंद लम्हों के लिए बटी। ये इधर वो उधर, वो फर्माबरदारी से हुक्म बजा लाई गई। रोमा अपने कमरे में ही होगी, ज़रा तुम अभी बात कर लो उससे, वरना समिया से तो अगर आज ही मुलाकात हो गई तो समझ लो सारा किस्सा पहुंच गया उसके पास। जब वो काम ख़त्म करके निकल रही थी तो दादी ने बतौर ख़ास याद दहानी करवाई। रोमा कमरे के बजाय लाउंज में ही बैठी हुई मिल गई। गुज़िश्ता दिन आए किसी ड्रामे की रिपीट टेलीकास्ट भी वो उसी महवियत से देख रही थी जैसे ज़ारा ने उसे पिछली रात देखते हुए पाया था। कभी कभी तो उसकी हद से बढ़ती हुई बेअमली दिल को बहुत उदास करती थी। असल कसूरवार कौन था, दादी या फिर रोमा खुद? ये फैसला करना मुश्किल था। उसे आता देखकर वो दूर से ही मुस्कुराई। कल की किस्त बहुत अच्छी थी, दोबारा देखने में भी मज़ा आ रहा है। उसकी बात से मुत्तफिक होना ज़रूरी नहीं था, ज़रूरी वो बात थी जो दादी ने उस तक पहुंचाने की जिम्मेदारी ज़ारा को बख्शी थी। सो ड्रामे का ब्रेक आने तक वो दिल ही दिल में अल्फाज तरतीब देती रही जो रोमा को नागवार ना गुजरें और किसी तरह भी समिया की शान में भी गुस्ताखी ना होने पाए। सुना है मिसेस अहमद का भाई बहुत अच्छा है। बात उसने वहाँ से शुरू की जहाँ से रोमा की दिलचस्पी पैदा होने के 100% इम्कान थे, और यही हुआ भी। होगा, मैं क्या कह सकती हूँ। एक शर्मीला सा तगाफुल उसने बरता। आजकल में फ़ोटोज़ आ रहे हैं, तुम्हारा दिल चाह रहा हो तो तुम्हें भी दिखा दूंगी। मेरा भला क्यों दिल चाहेगा यूं ही अनजान लोगों की तस्वीरें देखने के लिए। रोमा की मुस्कुराहट गहरी हो रही थी और बार बार पलकें झपक कर वो जिस राज को छुपाने की कोशिश कर रही थी वो और भी जाहिर हुआ जा रहा था। वो बेहद खुश थी। उसकी खूबसूरत आंखों की चमक पहले से कई गुना बढ़ती हुई महसूस हो रही थी, और ऐसे में वो इतनी अच्छी लग रही थी कि बस। चलो ठीक है, फिर मैं मना कर देती हूँ दादी को कि कोई ज़रूरत नहीं तस्वीरें मंगवाने की। सारा एक दूसरे को देखते हुए वो साथ हंसती थीं। बहुत दिन बाद जैसे अचानक ही उस पुरानी कुर्बत का एहसास उन दोनों के बीच जाग उठा था। दादी से मिली मालूमात रोमा के गोश गुजार करते हुए उसने अच्छी तरह इस बात को महसूस किया कि रोमा ज़िंदगी में आने वाली इस खुशगवार तब्दीली से बेहद खुश है, लेकिन पुर यकीन अभी भी नहीं। पता नहीं मैं उन्हें पसंद कैसे आ गई सारा। इतना तो वज़न बढ़ रहा है, और रंगत तो खैर पहले ही से। वो खुद से भी शर्मिंदा शर्मिंदा कह रही थी। सारा ने तेज़ी से उसकी बात काटी। फिर वही अहम काना बातें। खुदा ना करे क्या खराबी है तुम में? उन्हें इतनी अच्छी लड़की और कहाँ मिल सकती थी भला? खुशकिस्मत हैं वो लोग जो उन्हें तुम मिल रही हो। कोई शक नहीं था कि उसे रोमा से बहुत मोहब्बत थी, और यह आखिरी जुमला कहते हुए वो थोड़ी सी उदास भी हुई थी। अगर जो जैन ही राज़ी हो जाता तो ये खुशकिस्मती उन पर ही मेहरबान थी। खूबसूरत तो नहीं होना, ऐसे जैसे तुम हो, समिया है। रोमा के चेहरे पर हल्का सा साया आया। सारा ने बेसाख्ता ही उंगलियों से माथे को छुआ। तुम भी बस। खैर मेरी तो बात छोड़ो। हाँ, समिया ज़रूर अच्छी है तो इसमें कौन सी अनोखी बात है। बहुत सी लड़कियां खूबसूरत होती हैं, बहुत सी अच्छी लगती हैं जैसे तुम। बदसूरती भी तो अपनी जगह तल्ख हकीकत है सारा। रोमा के कम्प्लेक्सिस का सिलसिला पुराना था, और इनको मुस्तकिल बढ़ावा देते रहने वाला जीता जागता सबब एक खुली हकीकत। अल्लाह की तख्लीक की हुई कोई शय बदसूरत नहीं है, हर शय में जमाल है। और तुम जो ये छोटी छोटी बातों को सर पर सवार रखती हो, पता है कितना बड़ा नाशुक्रापन है। ना चाहते हुए भी वो थोड़ी सी खफा हुई। रोमा मुस्कुराने लगी। जो कुछ भी ज़ारा ने कहा था आखिर उसी के भले के लिए कहा था, और अब तो वैसे भी एक पुरबहार शुरुआत का आगाज़ हुआ ही चाहता था। और एक बात और, रोमा के इस लाइट मूड का फ़ायदा उठाते हुए वो जल्द से जल्द दादी की हदायत को भी उस तक पहुँचाने पर कमर बस्ता थी। जब तक ये रिश्ता बखैर खूबी तय नहीं पा जाता, किसी से भी इसका जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। समझ रही हो ना मेरी बात? मैं किससे कहूँगी भला? बस एहतियात रखना, समिया के सामने भी जिक्र ना हो तो अच्छा है। रोमा ने कुछ उलझन भरी निगाह उस पर डाली। मुझे पता है कि तुम मुझसे कितनी क्लोज हो, लेकिन बाज़ बातें थोड़ी सी एहतियात मांगती हैं। एक बार हम लोग मुतमईन हो जाएं उसके बाद। समिया को ऐन वक्त पर पता चलेगा तो वो बहुत बुरा मानेगी। पहले ही वो कितने दिन नाराज़ रही थी मुझसे, जब तुम लोगों की शादी की इतला उसे नहीं दे पाई थी। रोमा ने धीमी आवाज़ में उसकी बात काटी थी। वो और बात थी, वो सब कुछ बहुत इमरजेंसी में हुआ था। जब ही तो
وہ بہت حساس ہے میرے بارے میں زارا، اسے تو یہ بھی فکر رہتی ہے کہ میں نے کیا کھایا کیا پہنا، اور میں اداس تو نہیں ہوں، ذرا سی بات بتانی پڑتی ہے مجھے اسے۔ زارا بہت غور سے اس کی شکل دیکھے گئی۔ احساس فخر سے روما کا چہرہ تمتما رہا تھا۔ وہ مجھ سے اتنی زیادہ محبت کرتی ہے جبھی سب سے زیادہ حق بھی سمجھتی ہے۔ میں اس کے حق کو چیلنج نہیں کر رہی ہوں روما، لیکن اگر کسی بات میں تھوڑی سی احتیاط کر لی جائے تو کیا برائی ہے؟ تمہارے خیال میں سمیہ کو بتانے سے کچھ برا ہو جائے گا؟ وہ کچھ خرابی ڈال دے گی؟ اس بار جو حیرت اس کی آنکھوں میں اتری تھی وہ اگلے چند لمحوں میں خفگی میں بدل جانے والی تھی اگر وہ اپنی بات پر اصرار جاری رکھتی۔ مجھ سے دادی نے کہا تھا آگے تمہاری مرضی۔ یہاں سب کو پتہ نہیں سمیہ کے ساتھ کیا پرابلم ہے، کوئی بھی اسے پسند نہیں کرتا، سبھی مجبوراً اسے برداشت کرتے ہیں۔ اتنے سالوں میں جو کچھ اس نے میرے لیے کیا ہے اس کا کسی کو بھی احساس نہیں ہے۔ جب تک میں کالج میں پڑھ رہی تھی تب تک تو پھر بھی غنیمت تھا، لیکن اب تو لگتا ہے کہ اس کا یہاں آنا جانا بھی بند کروا دینا چاہتے ہیں۔ یہ سارے جملے وہی تھے جو وقتاً فوقتاً اس نے سمیہ سے ہی سن کر حفظ کیے تھے۔ سارا نے بہت بے چارگی سے اس کی طرف دیکھا۔ ساری کوشش کے باوجود بھی آخر کو وہ برا منا ہی گئی تھی۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، گھر میں کوئی بھی ایسا نہیں سوچتا، تم کیوں اس طرح سب سے بدگمان ہو رہی ہو؟ دادی، ہارون، کسی کو بھی میں نے کوئی اعتراض کرتے نہیں سنا، پھر بھی اور تم؟ سارا نے اس کی نگاہ اپنے چہرے پر چبھتی ہوئی محسوس کی۔ میں بھی، ایک پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جو کچھ وہ کہہ رہی تھی قطعی جھوٹ تھا۔ تہمینہ کی مصروفیت ایک بار پھر بڑھ گئی تھی اور اس بار اس مصروفیت کا رنگ پر اسراریت لیے ہوئے تھا۔ وہ گھر میں اتنی کم دکھائی دیتی کہ کسی وقت تو جمیلہ بھی سوچ میں پڑنے لگتی۔ ایسا کوئی قابل ذکر کام بھی نہیں ہو رہا تھا ہمدانی کے ہاں، پھر بھی وہ تو جیسے اسی کی ہو کر رہ گئی تھی۔ پچھلے مہینے تو چند دن کے لیے اسلام آباد تک ہو آئی تھی ہمدانی کے ساتھ۔ جمیلہ کو تھوڑا سا اعتراض تو ہوا، اس نے جواباً یہی کہا کہ اور لوگ ساتھ جا رہے ہیں۔ جواباً اسے خاموش رہنا پڑا تھا، اعتراضات کی گنجائش بھی نہیں تھی، پھر بھی وہ اس کی طرف سے کھٹکی ہوئی تھی۔ کرید کر سوال کرتی اور اپنی بے حد خراب اردو کے باوجود شوبز سے جڑی ہر بات کو اٹک کر اسی لیے پڑھتی کہ تہمینہ کے متعلق کوئی اڑتی افواہ مل جائے، مگر کوئی سرا ہاتھ آ کر نہیں دے رہا تھا۔ منہ کھول کر اس نے بڑی سی جمائی لی اور سامنے دیوار پر لگے کلاک پر نگاہ ڈالی۔ 1:45 بج رہا تھا۔ پتہ نہیں اور کتنی دیر لگتی ہے ابھی اس کی واپسی میں۔ اے مینا، اس نے اکتا کر ٹی وی کے آگے جمی مینا کو پکارا تو وہ چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کتنے بجے کا کہہ کر گئی ہے تہمینہ؟ آئے گی گھر یا پھر نہیں؟ تجھے تو معلوم ہوگا آخر۔ میں کون سی سیکریٹری لگی ہوں آپا کی، اور تمہیں بھی کیا فکر ہے، جب کام ختم ہوگا تو آ جائیں گی، تم سو جاؤ جا کر۔ اکتاہٹ کے ساتھ دیا گیا جواب جمیلہ کو اور بھی زیادہ برا لگا۔ ہمیشہ ہی کے لیے نہ سو جاؤں جو تم سب کو کھلی چھٹی مل جائے؟ ہمیں اب بھی کھلی چھٹی ہی ملی ہوئی ہے، جبھی تو خود سری سمائی ہوئی ہے سب کے دماغوں میں، پتہ نہیں کیا چاند چڑھاؤ گے ایک کے بعد ایک۔ گردن کے نیچے کشن رکھتے ہوئے جمیلہ وہیں صوفے پر لیٹ گئی۔ اندر کمرے میں جانے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا، پتہ تو چلے کہ صاحبزادی آتی کب ہے۔ مینا دوبارہ سامنے چلتی فلم میں محو ہو گئی تھی۔ جو کچھ بھی ماں نے ابھی کہا تھا اس پر کڑنے کی اسے کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اے مینا، ذرا بات تو سن یہاں قریب آ کر۔ تھوڑی ہی دیر بعد جمیلہ پھر سے اسے آواز دے رہی تھی۔ اس بار لہجے میں سوچی سمجھی لگاوٹ بھی تھی۔ مینا سب سمجھتی تھی، سو ذرا بھی متاثر ہوئے بغیر جھنجھلائی ہوئی سر پر آ کھڑی ہوئی۔ کیا بات ہے، ایک ساتھ ساری ہی سنا دو تاکہ پھر میں آرام سے فلم دیکھ لوں۔ فلم ماں سے اچھی ہے کیا؟ اتنا بھی خیال نہیں کہ ابھی بیماری سے اٹھی ہوں، مرتے مرتے بچی اور ابھی بھی کون سا پوری طرح ٹھیک ہوں، بس اپنی ہمت پر چل پھر رہی ہوں۔ جمیلہ کو بستر علالت پوری طرح یاد آیا جہاں مینا کم از کم ناز برداری تو کر رہی تھی تھوڑی بہت۔ طبیعت تو تمہاری ٹھیک ہے اماں، بس وہم زیادہ کر رہی ہو، اور وہم کا علاج تو حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا۔ وہ کون تھا؟ ایک پل کے لیے تو وہ تہمینہ کو بھول کر اس نئے قصے میں الجھی۔ تھا کوئی، تمہیں سمجھ میں نہیں آئے گا۔ مجھے سمجھ کر کرنا بھی کیا ہے، میں تو اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ اچھا حکیم ہو تو چل کر اسے ہی دکھا دوں۔ مینا بے ساختہ ہی ہنستی۔ اسے دکھانے کے لیے بہت لمبا سفر کرنا پڑے گا جو ابھی تمہارے بس کا نہیں ہے۔ ہوائی جہاز سے چلے جائیں گے، آج کل تو پھر سے بڑے پیسے آنے لگے ہیں تہمینہ کے پاس، لگے ہاتھ ہوائی جہاز میں بیٹھنے کی آرزو بھی پوری ہو جائے گی۔ بول تو صحیح، جانا کہاں ہے؟ اس بار مینا نے کچھ کہنے کے بجائے محض انگلی سے اوپر کی جانب اشارہ کیا۔ دفعہ دور، ماں کے لیے ایسی بچے گونی کی باتیں کرتی ہے، مرے میرے دشمن، ابھی تو میری عمر ہی کیا ہے؟ بتا دوں؟ وہ پھر سے ہنستی۔ جمیلہ نے ایک جھٹکے سے ہاتھ جوڑے۔ ایسی بد لحاظ بد زبان اولاد سے بات کرنا ہی فضول ہے، میرا ہی دماغ خراب ہے جو میں تجھ سے امید لگاتی ہوں۔ اچھا چلو بتاؤ کیا بات کرنے کے لیے بلایا تھا، بھول جاؤ گی پھر۔ وہ صلح پر آمادہ ہوئی۔ جمیلہ کا غصہ پوری طرح اترا تو نہیں تھا مگر لے دے کر اسے مینا ہی دستیاب تھی، جس سے دل کی بات پوری نہ سہی آدھی تو کر ہی لی جاتی۔
سو یہی غنیمت تھا۔ تہمینہ کے بارے میں بات کرنی تھی۔ ذرا بیٹھ میرے پاس۔ پاؤں سمیٹتی وہ اٹھ کر مینا کے لیے جگہ بنانے لگی تھی، مگر وہ ہاتھ کے اشارے سے منع کرتی ہوئی قریب رکھی سائڈ ٹیبل پر ہی ٹک گئی۔ اب کیا کر دیا آپا نے؟ یہی تو تجھ سے پوچھ رہی ہوں، آخر آج کل یہ غائب کہاں رہتی ہے؟ کوئی ایسا نیا ڈرامہ بھی نہیں چل رہا ہے ہمدانی کا؟ جب پوچھو کہتی ہے تیاری کر رہے ہیں، مگر یہ تیاری تو اصل کام سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اس کے لہجے میں جو خاص بات تھی مینا نے پوری طرح محسوس کی تھی۔ مطلب کیا ہے تمہارا اماں؟ کیا شک پل رہا ہے تمہارے دل میں آپا کے لیے؟ کھل کر کہو۔ سارا وقت ہمدانی کے ساتھ گزار رہی ہے، تشویش کی بات ہے یا نہیں؟ دوسرے شہر تک ہو آئی، وہ اس کے ساتھ دوسرے ملک بھی جا چکی ہے۔ پہلے ڈرامے کی شوٹنگ کروا کر جب وہ واپس آئی تھی تو تم اس پرانے محلے میں گھر گھر جا کر بتا کر آئی تھی کہ تہمینہ باہر سے واپس آ گئی ہے۔ تب تو تمہیں کوئی فکر نہیں ہوئی تھی اماں، اب کیا نئی بات ہو گئی؟ مجھے اس کے جانے آنے کی فکر نہیں ہے بے وقوف، ہمدانی کی فکر ہے جو سائے کی طرح اس کے ساتھ رہتا ہے۔ وہ بھی تمہاری عین خواہش کے مطابق ہے۔ سارا وقت یہی پٹی پڑھاتی ہو آپا کو کہ ہمدانی پر اپنی گرفت مضبوط رکھو، سو اب وہ یہی تو کر رہی ہے۔ مینا کی واقعی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جمیلہ کی پریشانی کی اصل وجہ ہے کیا۔ اس بار جمیلہ خلاف عادت بھڑکی بھی نہیں، پرسوچ نگاہوں سے مینا کے چہرے کو چند لمحے دیکھتی رہی۔ باقاعدہ اعلان کر کے شادی کرے ہمدانی اس سے تب سکون آئے گا، ورنہ یہ اس طرح ملتا رہا تو تمی کہیں کی نہیں رہے گی۔ بس یہی فکر کھائے جا رہی ہے مجھے کہ وہ آخر شادی پر کیوں نہیں آتا۔ آ جائے گا، اب ہمدانی آپا کی گرفت میں ہے اور تمہاری بیٹی بہت سمجھدار ہے، اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہاں سے کہاں لے آئی ہے یہ تو دیکھو۔ بے پرواہی سے کہتی ہوئی وہ اٹھنے لگی تھی کہ جمیلہ نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ مرد عورت کی گرفت میں کبھی نہیں آتا مینا، وہ صرف عورت کو خوش کرنے کے لیے ایسا ظاہر کرتا ہے، وہ بھی اس وقت تک جب تک وہ خود چاہے، ورنہ وہ عورت کو اس کی اوقات دکھانے میں دیر نہیں کرتا۔ میرا تو یہی تجربہ ہے۔ تمہارا تجربہ کچی آبادی والے محلے سے لیا ہوا ہے اماں، یہ اور ماحول ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان مردوں اور ان مردوں میں بڑا فرق ہے۔ اس چھوٹی عمر میں ہی اسے بڑی عقل کی باتیں کرنی آ گئی تھیں۔ جمیلہ کے لبوں پر ایک طنزیہ سی مسکراہٹ ابھری، مگر اس بار وہ بولی کچھ نہیں، کشن پر سر رکھتے ہوئے واپس لیٹ گئی۔ مینا واپس اپنی فلم کے آگے جا بیٹھی۔ جمیلہ نے اس کے بعد اسے مخاطب نہیں کیا۔ اس کی نگاہ گھڑی پر جمی تھی جہاں ٹک ٹک کرتی سوئی متواتر ایک کے بعد ایک چکر پورا کرتی جا رہی تھی۔ جمیلہ کا اپنا دماغ تھکنے لگا تھا۔ کب اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہوتی ہوئی بند ہوئی، گہری غفلت طاری ہوئی، تہمینہ واپس آئی، اسے کچھ خبر نہیں ہوئی۔ تپتے ہوئے دن کو باہر ہی چھوڑ کر تنویر نے اندر قدم رکھا تو ٹھنڈک کا پرسکون احساس جیسے اندر تک اترتا چلا گیا۔ جیو شہوار بیگم، میری زندگی کے سارے مزے تو بس تمہارے ہی دم سے ہیں۔ دل ہی دل میں اس نے پوری سچائی کے ساتھ اعتراف کیا اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ ایک مشہور فوڈ چین کی اس برانچ میں وہ شہوار سے ہی ملنے آیا جو کسی بھی وقت یہاں پہنچنے والی تھی۔ انتظار کا درمیانی وقفہ کاٹنا مشکل نہیں تھا، خاص طور پر اس جیسے شخص کے لیے جس کے پاس کرنے کے لیے دنیا کا کوئی دوسرا کام نہیں تھا۔ اپنے لیے ایک ڈرنک لے کر وہ دانستہ ایسی جگہ بیٹھا جہاں سے وہ شہوار کو باہر سے ہی آتا دیکھ سکتا تھا۔ حفظ مات قدم کے تحت اس طرح کی احتیاطیں اسے کرنی پڑتی تھیں، اور اس پر وہ غلطی کی کوئی بھی گنجائش چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا، سو اس طرف سے مطمئن ہو کر اس نے اطراف میں نگاہ دوڑائی۔ خوش جمالوں کی اس شہر میں کون سی کمی تھی، ایک سے بڑھ کر ایک، ہر چہرے ہر وجود پر اس جیسے منظر باز آدمی کی نگاہ رکی تھی۔ دل بہلائے رکھنے کا یہ شغل محض اتنی ہی دیر چل سکا جتنی دیر میں اس کا گلاس خالی ہوا۔ شہوار دور سے ہی آتی دکھائی دی تو وہ مؤدب سا ہو کر اپنے ساتھ لایا ہوا اخبار کھول کر اس طرح گم ہوا جیسے وہ یہاں یہی پڑھنے کے لیے آیا ہو۔ کون سی خاص خبر آ گئی ہے جو اتنا کھوئے ہوئے ہو؟ وہ سیدھی اس کی طرف آئی تھی اور کرسی سنبھالتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی، مجھ جیسے تنہا انسان کے لیے اگر یہ سہارے بھی نہ ہوں تو میں اپنی تنہائی کہاں بانٹوں گا؟ بس یوں ہی وقت کاٹ رہا تھا۔ اخبار طے کرتے ہوئے وہ بڑی جانی بوجھی سی افسردگی میں مبتلا ہوا۔ اب تو تم اکیلے نہیں ہو تنویر، قدم قدم پر میں تمہارے ساتھ ہوں، کیوں اس طرح سوچتے ہو؟ شہوار کا دل اس کے لہجے کی شکستگی پر اسی طرح تڑپتا تھا۔ فوری طور پر وہ کچھ بھی نہیں بولا تھا، محض منہ موڑ کر شیشے کی دیوار سے پرے پھیلے سبزے کو تکے گیا جہاں تیز چپتی ہوئی دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ اگر اس طرح دل چھوٹا کرتے رہو گے تو پھر یہ سب مسائل کس طرح حل ہوں گے؟ مجھے دیکھو، تمہارے بغیر کس دیوانگی کے عالم میں یہ سارے سال گزار دیے، لیکن اب جب سے تم ملے ہو اپنا ہر غم بھول چکی ہوں۔ پھر اپنی مثال، ایسا کیا کیا تم نے جس کا اس قدر چرچا کرتی ہو؟ آرام دہ پرآسائش زندگی سوائے میرے سبھی کچھ تو تھا تمہارے پاس، سیف الاسلام جیسا ہینڈسم شوہر بھی، وہی چبھن جتاتی ہوئی بات جو شہوار جیسی عورت کی نگاہ کو بھی جھکنے پر مجبور کرتی تھی۔ وہ میری مجبوری ہے تنویر، اس کی آواز بہت دھیمی پڑی۔
मजबूरी? तनवीर ने बहुत ज़ोर से हाथ मेज़ पर मारा। रेस्टोरेंट के पुरसकून माहौल में यह आवाज़ यहाँ से वहाँ तक गूंजती चली गई और वहाँ मौजूद तकरीबन हर शख्स की निगाह उसी तरफ उठी थी। शहवार ने अपने माथे पर आती नमी को बखूबी महसूस किया था। प्लीज़ तनवीर, ये पब्लिक प्लेस है। अपनी तरफ तशवीश से आते वेटर को उसने दूर ही रुकने का इशारा दिया। कुछ लोग अब भी बहुत नागवारी के साथ इसी तरफ देख रहे थे। मुझे खुद पर काबू नहीं रहता है जब मैं सोचता हूँ कि वो तुम्हारा शौहर है। लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा देखकर वो खासा झींपा था, लेकिन बातें बनाने का फ़न उसकी वाहिद मीरास था और शहवार अल्फाज के इसी जाल में रहना चाहती थी। मुझे पता है कि तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो, इसीलिए तुम्हें इतनी तकलीफ़ भी पहुंची है, लेकिन कब तक हम पुराने दुखों का रोना रोएंगे? तनवीर, ज़िंदगी को आगे की तरफ तो जाना ही है ना। मैं भी यही चाहता हूँ कि हम जल्द से जल्द किसी नतीजे पर पहुँच जाएँ, और यह सब तुम्हारे हाथ में है। तुम उससे तलाक की बात क्यों नहीं करती हो साफ साफ? इतने महीने गुजर गए हैं मुझे कहते हुए। ये इतना आसान नहीं है तनवीर, बहुत सोच समझ कर बात करनी पड़ेगी सैफ से, और मुझे पता है कि वो आसानी से मानने वाला नहीं है। हालांकि वो मुझसे इतना बेजार है कि शायद ही दुनिया में कोई शख्स अपनी बीवी से हो। तनवीर ने बहुत बेपरवाही से जैसे मक्खी उड़ाई। बहुत सौ को ऐसा ही लगता है, फिर भी रहते हैं। अगर वो तुम्हारे पैसे में दिलचस्पी रखता है तो बात करो कि हम उसे दे देंगे कुछ ना कुछ। शहवार का साथ मिलते ही वो जैसे 7 सल्तनतों का मालिक बन चुका था। सैफ से पैसे की बात? शहवार ने उसे इस तरह देखा जैसे शायद सुनने में गलती हुई हो। हाँ तो और क्या इंटरेस्ट हो सकता है उसे इस रिश्ते को जोड़े रखने में? वो एक बार फिर गलती कर रहा था। शहवार ने मायूसी से सर को नफ़ी में हिलाया। तुम अब तक इस मामले को नहीं समझे हो तनवीर। सैफ जैसे इंसान को मेरे बाप के पैसे से कतई कोई दिलचस्पी नहीं है। वो खुद माली तौर पर बेहद मजबूत शख्स है। तुम उसकी आमदनी का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो। जो बात शहवार ने उसे सैफ की पोजीशन समझाने के लिए कही थी, तनवीर को सख्त तौहीन आमेज़ लगी। तुम मुझे मेरी गुर्बत का ताना दे रही हो या अपने शौहर की दौलत पर गरूर कर रही हो? ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम बात का हमेशा गलत मतलब क्यों लेते हो तनवीर? मैंने कब उसे शौहर समझा है, लेकिन तुम हर वक्त उसी का ताना लिए बैठे होते हो। बहुत फ़र्क आ गया है तुम में, तुम वो नहीं रहे हो अब। लोगों के ख्याल से वो बहुत आहिस्ता बोल रही थी। तनवीर ने उसके लहजे के बदलाव को फ़ौरन ही महसूस किया था। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, तुम्हें पता है। रटे रटाए अंदाज में ये जुमला हर मुलाकात में वो बार बार दोहराना ज़रूरी समझता था। सिर्फ मोहब्बत ही काफ़ी नहीं होती तनवीर, एतबार भी करना पड़ता है, जो तुम कतई नहीं करते। उसकी मुस्तकिल बढ़ती बदमिजाजी शहवार को आज कुछ खल ही गई थी। करता हूँ, बहुत ज़्यादा करता हूँ। अब प्लीज़ तुम बुरा तो नहीं मानो मेरी बातों का। मुझे हालात ने बिगाड़ दिया है शायद। तुम्हारे साथ रहूँगा तो ठीक हो जाऊँगा। प्लीज़ शहवार। सर पर खतरे की बजती घंटी की टनाटन ने उसे फौरी तौर पर घिघियाने पर मजबूर किया। वो साकत निगाहों से मेज़ की सतह को देखती रही। देखो, तुम हमेशा मेरी बातों को नज़रअंदाज करती रही हो ना, तो फिर अब भी ऐसा ही। शहवार की खामोशी मानी खैस थी और वो हालात के उस दलदल में वापस जाने को कतई तैयार नहीं था जिसमें एक अरसे से गले तक फंसा हुआ था। पहले भी ज़िंदगी के मज़े उसने शहवार के दम से ही तो लिए थे, और आज फिर उसका फाका मस्ती का खात्मा उसी के हाथों हुआ था। वो उसकी हल्की सी नाराज़ी भी अफोर्ड नहीं कर सकता था। लोगों की मौजूदगी का एहसास नहीं होता तो वो उसके कदमों में सर रखने में भी देर ना करता। अगर तुम मुझसे खफा हुई तो मैं अपनी जान दे दूंगा, आज, अभी, इसी वक्त। शहवार के दिल को धक्का सा लगा। फजूल बातें मत करो। तुम क्या सोच कर आए हो कि मुझे एक न एक तकलीफ़ पहुंचाते ही रहोगे? उसके अल्फाज में मोहब्बत आमेज़ गिला था। तनवीर ने सुकून की गहरी सांस ली। क्या करूं? तुम्हें मनाने के लिए तो जो करना पड़ेगा कर ही गुजरूंगा। ज़िंदगी कुछ भी मानी नहीं रखती तुम्हारे बगैर। बहुत वालिहाना अंदाज था उसका। शहवार के चेहरे पर फिर से मुस्कुराहट फैलती चली गई। जाओ, कुछ लेकर आओ खाने के लिए। हम भी क्या बेकार की बातें ले बैठे आते ही। बैग खोलकर जब वो हज़ार के नोट निकाल रही थी, तनवीर ने बड़ी हरीसाना सी निगाह उस खुले हुए बैग पर डाली थी। आज कम से कम भी वो कितने पैसे ले सकता है उससे? एक माकूल सा फिगर उसके जहन में आ रहा था, लेकिन यह हर मुलाकात का बिल्कुल आखिरी हिस्सा होता था। अभी से जिक्र करना मुनासिब ना था। अच्छा, वो स्टेट एजेंसी वाले के कई फ़ोन आ चुके हैं, उसे क्या जवाब देना है? सेल्फ सर्विस के काउंटर की तरफ जाने से पहले उसे वो ज़रूरी बात याद आ गई। वो कुछ ज़्यादा ही महंगा है, और ख़ास तौर पर अब तुम अकेले हो। इतने बड़े फ्लैट का क्या करोगे? हाँ, जब अपनी ज़िंदगी फिर से शुरू करेंगे उस वक्त ज़रूर कोई बड़ा घर लिया जा सकता है, और जब तक मैं उसी फटीचर हालत में रहता रहूँ जहाँ तुमसे एक मिनट नहीं रुका जाता है। उसने बमुश्किल अपनी टोन को बिगड़ने से बचा लिया था। मेरा ये मतलब नहीं है, मैं तो खुद तुमसे कह रही हूँ कि मत रहो उस जगह। कोई छोटा साफ़ सुथरा फ्लैट भी तो लिया जा सकता है, वो क्यों नहीं देखते हो? चलो ठीक है। तनवीर को लगा जैसे इस वक्त वो फिर बात ख़राब कर बैठेगा, सो एहतियात लाजिम थी।
मैं कुछ लेकर आता हूँ पहले। तेज़ कदम उठाता हुआ वो काउंटर की तरफ जा रहा था तो शहवार ने भी सुकून की सांस ली। किसी किसी वक्त वो वाकई परेशान कुन साबित होता था। शहवार ना चाहते हुए भी उसकी कई बातों के ज़ेरे असर आने लगी। वो बदल रहा था या फिर खुद उसकी अपनी कुव्वत बर्दाश्त में कमी आ रही थी। बहुत अरसे से उसने खुद अपने बारे में कोई तज्जिया नहीं किया था। इस छोटे से वक्फे में यही सही। शहवार यूं ही गुमसुम सी कैफियत में घिरी उस सवाल का जवाब ढूंढे गई जो महज खुद को एक और बहलावा देने का सबब था। रेस्टोरेंट में रश मुस्तकिल बढ़ रहा था। दाखिली दरवाज़ा बार बार खुलता और बंद होता, लोगों के ग्रुप अंदर दाखिल हो रहे थे। तभी वो हुआ जिसका डर उसे हमेशा तनवीर के साथ आते हुए सताता था। शहवार को अपने हाथ पांव यकदम ही ठंडे पड़ते महसूस हुए थे। इस बार अंदर आने वाला और कोई नहीं, सैफुल इस्लाम ही था। यह कोई बहुत बड़ा रेस्टोरेंट नहीं था और जिस जाविये से वो बैठी थी यकीनन अगले चंद लम्हों में ही वो उसे देख भी लेने वाला था। शहवार बमुश्किल ही खुद को संभालती हुई उठ खड़ी हुई। सैफ की निगाह खुद तक पहुंचने से पहले वो खुद को उस जगह से दूर कर लेना चाहती थी जहां किसी वक्त भी सामने काउंटर पर खड़ा तनवीर वापस आने वाला था। कुर्सी से उठकर वो महज 2 कदम ही आगे बढ़ सकी थी कि सैफ सीधा उसी की तरफ आया। तुम? जवाबन एक फीकी सी मुस्कुराहट शहवार के लबों पर आई। सैफ ने बहुत हैरत से उसे देखा। उसका यहाँ मौजूद होना शायद एक आम सी बात होती, लेकिन यह मुस्कुराहट कितनी भी फीकी सही सैफ के लिए लम्हा फिक्रिया बनी। ये एक बिल्कुल अजनबी अंदाज था। किसी के साथ आई हो? वो उसके अकब में नज़र दौड़ा रहा था। नहीं, बस ऐसे ही कुछ लेने के लिए रुकी थी, अब जा ही रही हूँ। दिल का चोर उसे बहुत नरमी से बात करने पर मजबूर किए हुए था। फिर ले लिया? हाँ नहीं, वो बस ठीक है। बेरब से अल्फाज शहवार की उड़ी हुई रंगत किसी न किसी भेद का तो उन्वान थे ही। उसे अपने साथ आए हुए लोगों का ख्याल आया जो कुछ फासले पर एक मेज़ के गिर्द बैठ चुके थे। आओ मैं तुम्हें अपने दोस्तों से मिलवाऊँ। वो बिना कोई एतराज़ किए उसके साथ साथ चलती थी। सैफ ने मुड़कर करीबी मेज़ पर बैठते उस शख्स की तरफ देखा जिसके हाथ में थामी हुई ट्रे में 2 लोगों की सर्विंग मौजूद थी। सैफ ने बहुत गौर से उसकी शक्ल देखी। कौन था ये भला? वो आज भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। कितने ही मैसेज, कितनी ही कॉल्स, सभी बेकार। आम तौर पर तो वो फ़ोन रिसीव ही नहीं कर रही थी और जो किसी वक्त कर भी लेती तो इतनी मुख्तसर सी बातचीत कि वो खुद ही कंफ्यूज होने लगता। चलो ठीक है, पहले तुम अपने काम से फारिग हो जाओ, फिर आराम से बात करेंगे। वो जल्दी से कह उठता और जवाबन वो भी जैसे पीछा छूटने पर शुक्र की सांस लेती। मैं तुम्हें खुद फ़ोन कर लूँगी जब टाइम होगा। मगर एक बार भी वो ऐसा नहीं कर पाती तो साबित हुआ कि उसके पास वक्त नहीं या फिर उसके लिए ही वक्त नहीं था। जहन ने बेचैन सा होकर करवट बदली। क्यों कर रही थी वो उसके साथ इस तरह? कोई बात बुरी लगी थी या फिर वो उससे उकता रही थी? पिछले बहुत सारे दिनों में उसने मुस्तकिल इसी बारे में सोचा था, पर दोनों में से कोई एक बात भी काबिल यकीन नहीं थी। गुस्ताखी उसके हुजूर करने की वो जुर्रत ही नहीं रखता था और मिलने भी हमेशा जब गया था जब तहमीना ने खुद उससे मिलना चाहा। सो ये तौहीन आमेज़ सिलसिला इस यकतरफ़ा इश्क में पहली आजमाइश ही ठहरा। उसने खुद पर हंसना चाहा, मगर हर बार यह भी कहाँ मुमकिन था। ज़ैन अदखुले दरवाजे से अम्मी आवाज़ दे रही थी। जी आ जाइए। दोनों हाथों से चेहरे को मलते हुए उसने जैसे कुछ अनदेखे से निशान मिटाए और उठ बैठा। हुस्ना बेगम अंदर चली आईं। कब से अंदर लेटे हो? तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? लाइट ऑन करते हुए वो उसकी तरफ पलटी तो फ़िक्रमंद सी महसूस हुई। जी? क्या जी? ऐसे पहले तो कभी घंटों के हिसाब से कमरे में नहीं पड़े रहते थे। छुट्टी का पूरा दिन यूं ही निकाल देते हो। बात क्या है आखिर, बताओ तो सही। वो बेड पर उसके करीब बैठी। कुछ भी नहीं है, ठीक ठाक तो हूँ। ऐसे ठीक ठाक होते हैं। सामने शक्ल देख लो आईने में। अब शक्ल ही ऐसी है परेशान कुन तो अल्लाह की मर्ज़ी है। वो हल्के से हंस दिया, मगर उनके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट भी नहीं आई। देखो ज़ैन, जो भी बात है साफ कह दो बेटा। ऑफिस में कोई मसला हो गया है, किसी से कोई लड़ाई झगड़ा? मेरा दिल बहुत घबरा रहा है ज़ैन। अब कैसे यकीन दिलाऊं आपको? ज़ैन ने बेबस सा महसूस किया खुद को। और मैं किसी से क्या लड़ झगड़ सकता हूँ? बाहर गली तक तो मैं पिट कर आ जाता था बच्चों से खेल में, याद नहीं आपको? वो कुछ याद करके हंस दिया। इस पर उन्हें भी कुछ तसल्ली हासिल हुई थी। क्या करूँ, अब दिल हर वक्त तुम में ही अटका रहता है, इसलिए परेशान रहती हूँ। पहले ज़ारा की फ़िक्र थी, शुक्र है उसकी तरफ से तो बड़ा इत्मीनान हासिल हो गया। ये तो है, ज़ारा का सोचकर ही बड़ी तमानियत होती थी। बस अब खुदा करे कि रोमा का भी रिश्ता तय हो जाए खैरियत के साथ। लोग तो अच्छे हैं। वो कुछ चौंक सा गया। रिश्ता हो रहा है रोमा का? बताया नहीं था आपने? बैठते कब हो तुम मेरे पास? घर में भी होते हो तो कमरे में बंद। इंसान बात करे तो किस वक्त? कहाँ हो रही है रोमा की शादी? कौन लोग हैं? उनका गिला जैसे उसने सुना ही नहीं था। अच्छे ही लोग हैं, अम्मा के मिलने वाले हैं और लड़का कनाडा में है। वो आएगा तो बाकायदा बात पक्की हो जाएगी। इतला खुशी की थी, पर जैन ने कुछ उलझन सी महसूस की थी। अच्छी तरह मालूमात तो करवा ली है ना मामू और हारून ने?
बाहर के रिश्तों में बहुत देखभाल कर लेनी चाहिए। आप ज़रा ज़ोर देकर कहिएगा या मैं खुद हारून से। कोई ज़रूरत नहीं है किसी से भी कुछ कहने की। उन्होंने बहुत तेज़ी से उसकी बात काटी। और मैं भी किस मुंह से कहूँ, तुमने कुछ कहने के काबिल ही नहीं छोड़ा है। अब जो होगा हो जाएगा, दुआ ही कर सकते हैं। वो एकदम इतनी खफा हो गई कि ज़ैन से फौरी तौर पर कुछ भी नहीं कहा गया। अम्मा इतनी नाराज़ हैं कि उन्होंने तो खुद मुझे बताना भी ज़रूरी नहीं समझा। अब ये बात तो ज़ारा की सुनाई हुई है। इस बार उनकी आवाज़ नीची थी। लब भींचे वो चुपचाप उनकी शक्ल देखे गया। उन सब के लिए बेहद करीबी ताल्लुक़ में कब इतनी खामोशी से दरार आई कि वो जान ही नहीं सका। लाइल्मी की भी इंतहा थी। वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी। अम्मी और ज़ारा ने खुद आपके सामने कहा था कि हारून या मामू ने कभी उसके हवाले से कोई बात नहीं की। फिर और रोमा को तो पता भी नहीं है। कुछ वक्फे के बाद वो अपनी सफाई के लिए वही सुनी सुनाई दोहरा रहा था। वो मेरा ख़ानदान है और मैं उसे अच्छी तरह समझती हूँ। तुम्हारे ददियाल की तरह कमज़र्फ़ नहीं है। लेकिन अम्मा का दिल बुरी तरह टूटा है तुम्हारे इनकार से। वो उठ खड़ी हुई तो ज़ैन भी साथ ही उठा था। उन्हें समझना चाहिए, इस तरह नहीं होते ये रिश्ते अम्मी। हो जाते हैं, इसी तरह होते आए हैं और होते रहेंगे और कामयाब भी रहते हैं। तुम अपनी मंतक अपने पास रखो। मुझे शर्मिंदा कराना था सो करा दिया। तुम खुश रहो, बाकी सबका क्या है। बात के खात्मे तक लहजे की तलखी इंतहा को पहुंची और वो जो उसकी परेशानी के ख्याल से दुखी होकर अंदर आई थी, अंजामकार खफा होकर बाहर निकल चुकी थी। ज़ैन को अंदाज़ा था कि इस वक्त उनके पीछे जाना बेकार ही साबित होगा। बात बढ़ती ही जाएगी। बिना किसी जुर्म के वो मुजरिम ठहरा था और वो भी नाकाबिले माफ़ी। अच्छा ही है रोमा की शादी जल्द से जल्द हो ताकि ये कोफ्त में मुब्तला करता बाप तो बंद हो। यही सोचता हुआ वो अपनी वार्डरोब के आगे जा खड़ा हुआ। तभी उसका सेलफोन बज उठा। इस वक्त किसी से भी बात करने का मूड नहीं था, लेकिन फिर भी देखना तो था ही। हाथ में थामी हुई शर्ट लिए वो पलटकर बेड तक आया तो फ़ोन पर तहमीना का नाम आता देखकर बड़ी खुशगवार सी हैरत में मुब्तला हुआ। कहाँ हो तुम? कितनी बार कॉल कर चुका हूँ तुम्हें, जवाब तक नहीं दे रही हो। खैरियत तो है ना? एक के बाद एक मतवातर सवालात। ज़ैन थोड़ी सी देर के लिए तो सभी भूल चुका था। घर वालों की खफकी, रोमा की शादी और उस शादी से जुड़े खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात। वो इतना खुश था कि उसे तहमीना में आई सर्द महरी का भी अंदाज़ा नहीं हुआ। इतनी कॉल्स में से किसी एक का भी जवाब नहीं। पता है मैंने आज सुबह से तुम्हें कितनी बार फ़ोन किया है। वो अपनी जिस कारकर्दगी को बार बार गिनवा रहा था, तहमीना उसी पर मोतरस थी। मैंने तुमसे यही कहने के लिए फ़ोन किया है ज़ैन, अगर मैं दूसरी तरफ रिसीव नहीं कर रही हूँ तो ज़रूर कोई मसला है ना। तो तुम्हें खुद ही ख्याल रखना चाहिए कि बार बार मत डिस्टर्ब करो काम के वक्त। अच्छा नहीं लगता है इस तरह, हमदानी भी बुरा मनाता है। तो तुम हमदानी की परवाह क्यों करती हो इतनी? अगर इतना ही बददिमाग है तो छोड़ दो उससे काम लेना। अपनी बढ़ती हुई एक्साइटमेंट में वो उसकी तरफ से हुआ हदूद बंदी का इशारा भी ना समझा। ऐसे कैसे छोड़ा जा सकता है काम? तुम अपनी लगी लगाई जॉब छोड़ सकते हो ऐसे मामूली रीज़न पर? बिल्कुल छोड़ सकता हूँ अगर जॉब मुझे तुम्हारे और अपने दरमियान आती हुई महसूस हुई, उसने बड़ी बरजस्तगी से कहा था। उसकी हद से बड़ी जज्बातियत सरासर बेवकूफ़ी सही, पर उससे बड़ी ख़ास किस्म की मॉल स्पॉट हमेशा ही तहमीना को मिलती थी। इस वक्त भी यही हुआ था। अब हर कोई तुम्हारी तरह तो नहीं है, होना भी नहीं चाहिए, कम अज़ कम तुम्हारे मामले में। क्यों, तुम समझते हो तुम मेरे अकेले फ़ैन हो? वो बड़ी अदा से कहते हुए हल्के से हंसी। खासी मशहूर टीवी आर्टिस्ट हूँ, पर इस तारों की लाइन है जनाब। होगी, लेकिन उनमें से कोई भी ज़ैन नहीं है। चाहो तो आजमा लो। उसकी पूरे एतमाद बेपरवाही गवाह थी कि वो किस हद तक जाने के लिए तैयार था, और इस इंतहाई चाहत भरे दिल के आगे किसी भी मसलहत के टिकने की गुंजाइश कहाँ। आगे से आगे जाने के लिए, तमाम हथकंडों को आजमाने के लिए 100% तैयार जमीला की तरबियत याफ्ता होने के बावजूद तहमीना को उसके आगे बारहा खामोशी से हार माननी पड़ी थी। अंदर कहीं वही एक आम सी लड़की जागती थी जो एक मोहब्बत से बड़े हाथ को थामकर ज़िंदगी का सफ़र तय करने की ख्वाहिश रखती थी। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ तहमीना, चाहे तुम कितनी भी मसरूफ़ हो। आज, अभी, इसी वक्त, थोड़ी सी देर के लिए ही सही। उसका इसरार बढ़ता ही जा रहा था। तहमीना ने एक गहरी सांस लेते हुए खुद को बमुश्किल ही कंपोज रखा। ज़ैन का साथ कितना ही सुकून बख्श और ज़िंदगी को सहल करता हुआ ही सही, मगर एक छोटी सी मुलाकात इस सारे फासले को पल में मिटाने की ताकत रखती थी जो पिछले सारे दिनों में उसने जानबूझकर उसके साथ पढ़ाया था। ना वो आम सी लड़की थी और न ही उसका घराना ही आम सा घराना था। उसे खुद को एक बार फिर याद दिलाना पड़ा था। उसकी मंजिल मसलहतों की मुसाफत मांगती थी और ख़ुद उसने दिल से जुड़े तकाज़ों को पहले संगे मिल पर छोड़ा था। सो जब सैफुल इस्लाम के नाम पर सब्र किया जा सकता था तो ज़ैन तो फिर उसके बाद ही खड़ा था। बहुत सी मुशाबत के बावजूद वो सैफ तो बहरहाल नहीं था, महज उसकी याद दिलाता हुआ एक नरम एहसास और दिल को हासिल होता हुआ एक दिल फ़रेब सा धोखा। इतनी सारी तगो-दो पर अपने हाथों पानी फेरने की हमाकत बहरहाल वो नहीं करने वाली थी। जिस दिन फुर्सत होगी मैं तुम्हें खुद कहूँगी बाहर चलने के लिए, लेकिन अभी नहीं। बहुत सख्त शेड्यूल है, तुम अंदाज़ा नहीं कर सकते।
وہ واقعی اندازہ نہیں کر سکتا تھا، سو خاموش رہا۔ اور جیسے ہی یہ کام ختم ہوتا ہے اس روز ہم پورا دن ایک ساتھ گزاریں گے، ٹھیک؟ تعلق کا یہ سلسلہ جھٹکے سے توڑنا بھی نامناسب تھا، سو وہ بڑے طریقے کے ساتھ ہی منطقی انجام کو پہنچا رہی تھی۔ سیان پر خاطر خواہ اثر ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر میں کچھ اور انتظار کر لیتا ہوں، مگر وعدہ تو پکا ہے نا؟ اس کے لہجے کا دبا دبا سا جوش تہمینہ کو مسکرانے پر مجبور کر رہا تھا۔ بالکل پکا وعدہ۔ خدا حافظ کہنے سے پہلے اس نے اپنی بات پر تصدیق کی مہر لگائی۔ جی تو ڈیئر لسنرز، آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر، اور انشاءاللہ بہت جلد نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔